बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं जमील अवान और आप देख रहे हैं माई लाइफ चैनल। अच्छा जी, ये मलक साहब के पास एक दफ़ा फिर आए हैं। कुछ सवाल भी थे आप भाइयों के और कुछ और भी बातें पूछनी थी मलक साहब से। तो दो वीडियो बनेंगी। एक वीडियो तो शायद आप देख चुके होंगे या बाद में देखेंगे, बहरहाल वीडियो आगे पीछे हो जाएंगी। ठीक है, तो चलें ये देखें। मलक रज़मत साहब हैं। अस्सलाम वालेकुम जी। सलाम मलक साहब क्या हाल है? ठीक है, बहुत शुक्रिया जनाब। ऐश करिए। आप अब तो सर्दी शुरू हो गई है, सफ़र भी आपका काफ़ी है और मोटरसाइकिल पे, और इतना सर्दी में सवेरे निकलना आना और दोस्तों के लिए काविश करना, अल्लाह ताला आपको जज़ाए खैर दें। अल्लाह आपको भी खुश तो रखे बहुत जी। शुक्रिया आपका। अजानें शुरू हो गई हैं तो मेरे ख्याल में अजान हो जाए तो फिर बाकी मैं सवाल शुरू करता हूँ। ठीक है जी। अच्छा, अजान ख़त्म हो चुकी है जी। अजान की वैसे वीडियो स्टॉप की थी, तो बाकी है जी कि मलक साहब से पूछना ये है कि आजकल बहुत से लोग पूछते हैं जी दूध गायों का कम हो रहा है। एक तो ये सवाल था कि गायों का दूध बहुत कम हो रहा है लोगों का, क्या वजह है, या फिर दूध ज़्यादा किस चीज़ से होगा, कौन सी खुराक देनी पड़ेगी। और अफारा के बारे में लोग पूछते हैं, अफारा क्या चीज़ है और इसका इलाज क्या है, ये भी मलक साहब से पूछेंगे। तो जी मलक साहब क्या हाल है जी? ठीक है जी, बहुत शुक्रिया। बात हम कर रहे थे तो इंसान हो रही थी। तो बहरहाल जमील भाई बहुत शुक्रिया। ये तकरीबन आज तीसरा चौथा दिन है जो ये बारिश हुई है, चूँकि ये अक्टूबर का महीना है जी। और बारिशें बहुत ज़्यादा हुई हैं और सर्दी शुरू हो गई है। और रोज़ाना तकरीबन 6, 7, 8 मैसेज या कॉलें आ रही हैं, लोग पूछ रहे हैं कि दूध कम हो गया है। ठीक है, पहली वजह ये है नहीं जी, देखें अब सर्दी शुरू हो गई है और जिस तरह इंसान को सर्दी लगती है जानवर को भी लगती है। आप एहतियात किया, अगर अब भी पंजाब में और बहुत सारे इलाकों में लोग जानवर बाहर ही बांध रहे हैं और ऐसा नहीं करना चाहिए। ये जुल्म है, ये जानवर के साथ ज़्यादती है। जब आपको अपने कपड़े उतार के कहीं एक जगह पे खड़े हो जाएं और महसूस करें आपको सर्दी लगती है, फिर जानवर को भी लगती है, आपको गर्मी लगती है, फिर जानवर को भी लगती है, तो एक तो जानवर को अंदर बांधना चाहिए। और दूसरा, जो बंडा इस्तेमाल कर रहे हैं आप, अगर कोई बंदा 2 किलो बंडा दे रहा है तो उसको आधा किलो ज़्यादा कर देना चाहिए, मतलब 2.5 किलो कर देना चाहिए। और उसके साथ साथ अगर आपका जानवर गाय या भैंस 2 महीने से ज़्यादा हो गए हैं उसको बच्चा दिए हुए और उसने दूध कम कर दिया है, तो उसके लिए आप एक आधा पाव गुड़ लें और आधा किलो पानी में उसको उबाल लें, गर्म कर लें ताकि गुड़ उसमें हल हो जाए। जब गुड़ उसमें मुकम्मल तौर पे हल हो जाए तो उसको नीचे उतार लें। नीचे उतार के 1 पाव सरसों का तेल उसमें डालें। ठीक है जी, ठीक होगा। और 1 किलो दूध उसमें डालें। वो फिर नीम गर्म होगा, वो रात को आप उस जानवर को पिला दें। ठीक होगा इंशाल्लाह सुबह आपके दूध जो है वो कमी भी पूरी होगी। एक आध दिन वक्फा करके फिर एक दिन इस्तेमाल करें, फिर 2 दिन वक्फा करके फिर इस्तेमाल करें। इस तरह से आप इसको 1 हफ्ते पे ले जाएं तो इसका साइड इफ़ेक्ट कोई नहीं है, नुकसान कोई नहीं है। आपके जानवर की सेहत भी अच्छी होगी और दूध जो है ना वो बराबर हो जाएगा। ठीक है जी, ये एक आसान चीज़ मैंने आपको बता दी है। दूध ठंड की वजह से कम होता है वैसे, ठंड की वजह से जी, कम और होता तो है। कोई इसका जी ठंडे इलाकों में ज़रा, जी बिल्कुल। ये अक्टूबर का महीना है, ये बात याद रखने की है कि ये वीडियो चलती रहती है, फिर लोग गर्मी में देखते हैं तो आजकल सब्र चारा भी ख़त्म हो गया है जी, ना। ये बिल्कुल अक्टूबर का महीना है। हाँ, अक्टूबर का महीना है, 2023 की वीडियो है। जी, एक तो ये बात हो गई। तो वीडियो हम रिपीट भी करते रहते हैं, बाज़ का पुरानी हो जाती है वीडियो, तो फिर वो दोस्त पूछते हैं, वो सवाल हमने पूछे हुए होते हैं तो फिर वो दोबारा हम रिपीट कर देते हैं जी, बजाय वो नई वीडियो बनाने के। तो जी दूसरी जो ने आपने अफारे की बात की, बड़ा ज़बरदस्त आपने ये सवाल किया है। तो जमील भाई, उस दिन रात को पता नहीं कोई ऐसा सिलसिला था, मुझे रात को नींद नहीं आई। 2 बज गए, 2:30 बज गए, 3 बज गए, तो उस वक्त एक भाई की कॉल आई। अच्छा। वो बड़ा परेशान था, उसकी गाय थी या भैंस थी, वो उसको फारा हो गया है बहुत ज़्यादा। तो मैंने उसे मुख्तलिफ़ चीज़ों का पूछा, घर में सोडा है, तेल है,
کوئی ہینگ ہے. کفارہ یہ بعض لوگ پوچھتے ہیں جی کہتے کس کو ہے, یہ بدہضمی ہوتی ہے نا, جانوروں کی بدہضمی, ہاں جی, پیٹ پھول جاتا ہے. جی جی, گوبر نہیں کرتا, پیشاب نہیں کرتا, جگالی نہیں کرتا, بالکل اسی ٹھیک طرح. ہے جی, اور بالکل بند ہو کے رہ جاتا ہے, تو پھر اس سے موت واقع ہو جاتی ہے. جی جی, ٹھیک ہے, اور کوئی اس کا حل نہیں ہو رہا تھا. میں نے اسے بے شمار چیزیں پوچھی, دوستوں کو بھائیوں کو بھی کفارے کا پتہ ہے, لیکن اس کو نہیں اس کو کوئی چیز مل رہی تھی. تو پھر میں نے آخر کار اسے یہ کہا کہ یہ ایک آپ لکڑی لیں, اور بہتر ہے کہ یہ اگر مل جائے آپ کو, یہ دریک جسے ہم کہتے ہیں, جی جی, اور شاید پنجاب میں نیم کہتے ہیں. ٹھیک ہے جی, اب دیکھیں یہ جانور جب یہ جگالی کرتا ہے نا, جی جی, یہ نظر آ رہی ہے آپ کو, جی آ رہی ہے, یہ ساری چیزیں ہضم ہو رہی ہیں. ٹھیک ہے, یہ بند ہوگی, اس کا پیٹ بھر جائے گا گیس سے, اور وہ میدا جو ہے نا وہ پھر یہ موت واقع ہو سکتی ہے. ٹھیک ہو گیا, ٹھیک ہے جی. تو اس کے لیے میں نے اسے کہا کہ آپ اس طرح کریں, یہ ایک لکڑی لیں جی, اور اس کو اس طرح جانور کے منہ میں رکھیں, جیسے گھوڑے کو لگام ڈالتے ہیں. یہ ہو گئی جی. جی, اس یہاں طرح پہ رکھ کے اوپر باندھ دیں, باندھ دیں اس کو. یہ دیکھیں یہ منہ چلانا شروع کر دیا ہے اس نے, جی, چل رہا ہے منہ. یہ جی ٹھیک ہے جی. تو یہ آپ تقریباً 15 سے 20 منٹ یا آدھا گھنٹہ جانور اس طرح منہ چلاتا رہے, ٹھیک, تو اس کو آپ یہ لکڑی اس میں منہ میں باندھ دیں. ٹھیک ہو گیا. تو الحمدللہ پھر میں صبح کی نماز پڑھ کے جب واپس آیا, اس بھائی کی پھر کال آئی, اچھا, بڑی دعائیں دی ہیں جی اس نے آپ کو اور مجھے. آپ کے چینل کی وساطت سے اس بھائی نے میرے ساتھ رابطہ کیا, اور اس نے کہا جی میرا جانور بچ گیا ہے. کیونکہ اس نے منہ چلانا شروع کیا ہے نا, وہ خود بخود ہوا جو ہے وہ کم ہو گئی ہے, اور پھر دن کو اس نے ڈاکٹر سے بھی رابطہ کر لیا, اور دیگر چیزیں بھی ہوگی, کچھ میں نے بھی اس کو بتا دیا. الحمدللہ قیمتی جانور بچ گیا ہے. تو ایسا رات کا معاملہ ہے, آپ کے پاس کوئی چیز نہیں ہے, تو یہ آپ آسان حل ہے, پریکٹیکل میں نے آپ کو بتا دیا ہے, یہ آسان حل ہے. جی, ٹھیک ہے, یہ فارے کا جانور آپ کا انشاءاللہ بچ جائے گا انشاءاللہ. ٹھیک ہو گیا جی. تو بڑی بات ہے جی, ماشاءاللہ. دیکھیں ایسے کئی کالیں آتی ہیں جی روزانہ, تو 50-60 کالیں تو آتی ہیں. شکریہ بھی ادا کرتے ہیں لوگ, اور وہ ملک صاحب کا خصوصاً شکریہ ادا کرتے ہیں. اللہ آپ کو حوج رکھے, اللہ جزائے خیر دے. وہ کہتے ہیں کہ یہ اس چیز کا علاج کیا تھا ملک صاحب نے, بتایا تھا. تو باقی یہ جی میڈیسن وغیرہ ملک صاحب نہیں بتاتے ہیں, ٹھیک ہے. یہ دیسی جو نسخے ہوتے ہیں نا, 2 نمبر دوائیاں ملتی ہیں, دوائیں بالکل 2 نمبر ہیں جی. کسی بھائی کا نقصان ہو سکتا ہے. تو پھر ویسے بھی میڈیکل وہ جو ہے وہ گڑبڑ ہے, بس اس میں آپ دور ہی رہیں, کوشش کریں. تو ڈاکٹر صاحب بھی کئی دفعہ ہم نے ملک صاحب دیکھا ہے, وہ مسئلہ کچھ اور ہوتا ہے, ڈاکٹر صاحب کچھ اور بتا رہے ہوتے ہیں جی. وہ بالکل خرچہ کروا دیتے ہیں کافی سارا. ہم کوئی ڈاکٹر صاحب دیکھ رہے ہیں تو ناراض نہ ہوئیے گا, ہم کسی کو سب برابر نہیں ہیں. سر پریکٹیکلی بڑا ضروری ہے نا. جی جی جی, مطلب آپ مجھے ڈرائیونگ کی ایک کتاب پوری پڑھا دیں جی, اور پھر مجھے گاڑی دے دیں کہ آپ کو یاد ہوگی جی آپ جائیں اپنے سے ہو کے آ جائیں, تو میں یہ نہیں چلا سکتا. جی جی, جب تک میں گاڑی کی پریکٹیکل نہیں کروں گا, کہیں سائڈ پہ کسی گراؤنڈ میں 2-4 دن, ہفتہ 10 دن میں چلاؤں گا نہیں, مجھے گاڑی کی وہ نہیں آئے گی, چلانی نہیں آئے گی, میں نقصان کروں گا. سیم اسی طریقے سے ایک چیز کتاب میں پڑھ لینا اور سامنے پریکٹیکل ہر وقت کرنا, یہ بڑا فرق ہوتا ہے. پھر تو یہاں پہ جو چیز ہمیں سمجھ آتی ہے الحمدللہ میں بھائیوں کو دوستوں کو بتا دیتا ہوں. تو اس وقت تک تو الحمدللہ میں اخلاص سے بتا رہا ہوں, لوگ سن رہے ہیں, کر رہے ہیں, تو الحمدللہ فائدہ ہو رہا ہے. ٹھیک ہے جی. باقی لینا دینا نفع نقصان یہ اللہ کا اختیار ہے. یہی بات ہے جی, یہ تو چلیں اوپر کسی کو نفع دے سکتے ہیں, نہ کسی کو نقصان کر سکتے ہیں. یہ پرانے نسخے ہوتے ہیں, یہ ماشاءاللہ دیکھیں باپ دادا کے وقت سے پرانے نسخے چل رہے ہیں, ان سے کوئی فائدہ تھا تو وہ کر رہے تھے نا. اس وقت تو ڈاکٹر نہیں تھا, دوائیں نہیں تھی, اسی سے پھر آگے دوائیاں بھی بنی ہیں اور انجیکشن بھی بنے ہیں. جی جی, بنیادی طور پہ یہی چیزیں ہیں جو انسان کے لیے آج بھی اور جانور کے لیے بھی آج بھی فائدہ مند ہیں. جی جی, تو ان کو سمجھنے کی ضرورت ہے, ہمارے ارد گرد ہی ہوتی ہیں, ہمیں پتہ نہیں ہوتا. تو بہرحال جی بہت شکریہ ملک صاحب آپ کا اس ایفرٹ کے لیے, تو ہزاروں لوگوں کو فائدہ ہو رہا ہے. باقی ٹھیک ہے جی, دیکھنے سننے والے بھی دعاؤں میں یاد رکھیے گا, مجھے اور ملک صاحب کو خصوصاً آپ کی خدمت میں حاضر ہوتے رہیں گے انشاءاللہ. السلام علیکم, اللہ حافظ.